अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत के साथ होंगे इंशाल्लाह ताला, और जी मौसम एंजॉय कर रहे होंगे और अपनी लाइफ में बिज़ी होंगे इंशाल्लाह। और जी आज का व्लॉग मैं 2 से 3 दिन के बाद अपलोड कर रही हूँ, क्योंकि मुझे अचानक से जाना पड़ गया था विहाड़ी। और बस एक अचानक से, बिल्कुल हमारा कोई प्लान नहीं था, कुछ सोचा नहीं हुआ था, क्योंकि अभी तो बच्चों के स्कूल खुले हैं। तो हम बिल्कुल भी इस तरह नहीं करते हैं कि जैसे बच्चों के स्कूल ओपन हुए हैं या फिर मंडे ट्यूसडे को हम चले जाएं विहाड़ी, कभी भी ऐसा प्लान नहीं करते हैं। कोशिश करते हैं कि फ्राइडे की दोपहर को या शाम को हम निकलें अगर जाना है तो, वरना हम नहीं जाते हैं। तो बस ऐसे सडनली हमारा प्रोग्राम बना और जल्दी से जी हम फटाफट रेडी हुए, तैयारी की और विहाड़ी चले गए। वैसे तो मैंने सुबह नाश्ता बनाया, पहले मक्खन निकाला, उसके बाद आलू के पराठे बना के, चाय बना के मैंने बच्चों को सारा नाश्ता करवा के मैंने बच्चों को स्कूल भेजा। उसके बाद बाजी आई हैं, सारा मैंने काम करवा के मैं जैसे फ्री हुई हूँ तो फिर साथ ही हस्बैंड की कॉल आ गई कि भी हमने विहाड़ी जाना, अर्जेंट है। तो फिर मैंने जल्दी से जी कपड़े चेंज किए और कपड़े सारे मैंने प्रेस किए, बच्चों के कपड़े प्रेस किए। तो बस इस तरह करते कराते इतना टाइम भी हो गया और फिर बच्चे आए स्कूल से और चेंज किए और हम विहाड़ी की तरफ निकल गए। बड़ा मज़ा आया विहाड़ी पे जाके और बहुत ही अच्छा मौसम था और बहुत हमने इंजॉय किया। बहरहाल मुझे एक टेंशन वही थी कि बच्चों के स्कूल खुल गए हैं और फिर अब देख लें 2 से 3 दिन हमारे बच्चों के वेस्ट हो जाएंगे ज़ाया। बहरहाल बच्चे बहुत ज़्यादा खुश थे, वो कहते थे कि बस अब और तो हमें कुछ और चाहिए ही नहीं। तो बच्चों ने बस चेंज की और हम चले गए और मौसम एंजॉय करते करते। तो मैंने कहा आज के व्लॉग में कोई रेसिपी नहीं है, कोई कुछ नहीं है, तो आपके साथ एक प्यारा सा टॉपिक शेयर करती हूँ, अपनी लाइफ के बारे में कुछ आपके साथ और शेयर करती हूँ कि क्या क्या मैंने अपने आप में चेंजिंग की हैं। और अगर आप ये कुछ बातें सुनेंगे और अपनी लाइफ में ये लेकर आएंगे तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद करती हूँ कि आपकी लाइफ भी बहुत अच्छी गुजरेगी इंशाल्लाह। तो आपने वैसे थंबनेल पे तो देख लिया होगा कि मैं किन टॉपिक पे बात कर रही हूँ, और वैसे आजकल ये बड़े ट्रेंडिंग में है कि ये ऐसी 3 टॉपिक्स हैं, ऐसी 3 चीज़ें हैं कि जिनको हम कंट्रोल कर लेते हैं तो वाकई में हमारी लाइफ बहुत अच्छी हो जाती है। और सब जानते हैं कि अगर ज़िंदगी में हम खुश रहना चाहते हैं ना, तो अपने ताल्लुकात को महदूद करें। पहले तो कोशिश करें किसी के साथ इतनी ज़्यादा दोस्ती ना लगाएं, इतने ज़्यादा फ्रैंक ना हो, क्योंकि हर कोई इस दुनिया में आपका हमदर्द नहीं है। लोग बड़े चालाक होते हैं और हम उनको नहीं समझ सकते, और लोग इस माशरे में बहुत ज़्यादा चालाक हैं। और बस ये कोशिश करें कि ताल्लुकात को एक महदूद हद तक रखें, ताकि आपका जो ताल्लुक है वो लंबे अरसे तक रहे और आपका एक अच्छा प्यारा सा रिश्ता बन जाए। ये होता है कि हम जो औरतें होती हैं ना, उनमें हर किसी में, बहुत से लोगों में, बहुत सी औरतों में मैंने ये चीज़ देखी है। और जो ज़ात होती है ना, वो अगले बंदे पे, जैसे अगले पे ना बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेती है। जैसे किसी को कोई बात अपनी शेयर की तो बस उसने हाँ में हाँ मिलाई, बस जी उसने प्यार से कोई 2-3 बातें कर दी और समझ लेती हैं कि बस ये अब हमारा। और यही चीज़ ना मेरे में भी थी कि मैं इतनी जल्दी लोगों पे ट्रस्ट करती थी, इतनी जल्दी ना, कि उसकी वजह से ज़ाहिर बात इंसान ज़िंदगी में बहुत सबक सीखता है। और मैंने भी काफ़ी सबक सीखे, 1 2 3 4 कितनी बार सीखे। और अब अल्लाह का शुक्र है, मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं किसी के साथ बिल्कुल भी इतनी फ्रैंक ना हूँ, किसी के साथ ऐसी फजूल बातें ना करूँ और बस अपने घर तक महदूद रहूँ। मैंने तो अब ये कोशिश कर ली है और अल्हम्दुलिल्लाह। और इवन कि मेरे हस्बैंड भी मुझे समझाते होते थे कि ना थोड़ा बस इतना नहीं करो, ये आप समझती हो कि बस ये अब मेरी हो गई है, मैंने से 2 बातें कर ली हैं, नहीं ये गलत है। तो जब से मेरे साथ भी कुछ ऐसे धोखे वगैरह हुए हैं तो फिर मैं कहती हूँ कि बस मेरे हस्बैंड हैं, वही मेरे दोस्त हैं, और कोई भी मसला या मामला होता है तो मैं उनके साथ ही शेयर करती हूँ। अदरवाइज़ मैं किसी को अपना इतनी ज़्यादा नहीं करती हूँ कि मैं अपनी बातें उनके साथ शेयर करूँ। तो और सेकंड बात मैं आपको बताती हूँ कि ज़िंदगी अल्लाह ताला की एक बहुत ही कीमती चीज़ है जो अल्लाह ताला ने हमें दी है, और इसकी कदर करनी चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी से बढ़ के ना कोई और नेमत है ही नहीं है। बट ज़िंदगी को हमने खुद ही अज़ाब बनाया हुआ है। कैसे जब हम बिला वजह ही लोगों से इतनी उम्मीदें लगा लेते हैं। तो बस उम्मीद मैं कहती हूँ एक तो अल्लाह की ज़ात से लगाएं और एक अपने आप से। ज़ाहिर बात है, जब आप किसी से उम्मीद लगाएंगे तो नेक्स्ट पर्सन ने भी तो आपसे उम्मीद लगानी है। तो मैं इसलिए कहती हूँ कि उम्मीद आप कभी भी किसी से ना लगाएं, जस्ट एक अल्लाह की ज़ात से उम्मीद लगाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो उम्मीद अल्लाह की ज़ात से होती है ना, वो पूरी होती है और बगैर टेंशन की पूरी होती है। और आपको पता ही है, सारे जैसे ज़ाहिर बात हम माँ बाप से भी उम्मीद लगा लेते हैं, दोस्तों से, हमसायों से, और ये जो रिश्तेदारों से उम्मीद लगा लेते हैं। मैं कहती हूँ उम्मीद नहीं लगानी चाहिए किसी से, और इंसान बड़ा हर्ट होता है।
پہلے میں کہتی تھی کہ اچھا اب یہ اب ہو گیا اب اس طرح ہوگا، پھر دل ہرٹ ہوتا جب وہ ہو نا. تو پھر میرے ہسبینڈ نے بتایا کہ نہیں ہے نا، امید جو ہے وہ جسٹ اللہ کی ذات سے لگانا چاہیے، یا اپنے آپ سے ہاں بھی میں یہ کر لوں گی، یا اللہ سے لگانی چاہیے اس طرح بس، اور امید کسی سے نہیں لگانی چاہیے. اور اسی طرح ہی آج کل بڑی ہی زیادہ ہے کہ ہماری خواہشات اتنی بڑھ گئی ہیں، اور خواہشات بڑھا کے ہی ہم نے اپنے آپ کو اتنا زیادہ پریشان کر لیا ہے. ہمیں یہ چیز چاہیے، ہمیں وہ چیز چاہیے. بس میں کہتی ہوں جب آپ محنت کرتے ہیں نا، اور پھر آپ اپنے آپ سے خواہشات لگائیں کہ ہاں ابھی میں یہ محنت کری ہوں اور میری یہ خواہش ہے، میں نے یہ بنانا ہے، تب تو ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس اتنے سورسز ہیں ہی نہیں اور آپ اتنی زیادہ خواہش کر لیتے ہیں کہ میں نے یہ بھی کرنا ہے، میں نے یہ بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے، تو آپ اپنی لائف میں بہت پریشان رہیں گے، بہت زیادہ پریشان. آپ ساری چیزیں اپنے اللہ پہ چھوڑیں کہ اللہ اگر میرے حق میں یہ بہتر ہونا تب مجھے یہ دے دینا، اللہ اگر میرے حق میں بہتر ہو تو پھر میرے ساتھ یہ کر دینا. تو بس تو آپ کی لائف اتنی زیادہ آسان ہو جائے گی، اتنی زیادہ ایزی، اور آپ اتنی خوشحال لائف اپنے لائف میں گزارو گے نا، اپنے گھر میں گزارو گے کہ آپ کی خود کی سوچ نہیں ہے. تو بس میں تو آپ کے ساتھ یہ اپنے 3 ٹاپک میں نے شیئر کیے ہیں. میں نے کہا چلیں اگر آپ اپنی زندگی اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ اپنے شوہر کے ساتھ اچھی لائف گزارنا چاہتے ہیں تو ان 3 چیزوں پہ ضرور اس کے اوپر فوکس کریں، اور اس کو دیکھیں کہ کیا ہم اس طریقے کی کوئی غلطیاں تو اپنی لائف میں نہیں کر رہے ہیں، کیا ہم اس کی وجہ سے تو ہم کہیں ویسے جو پریشان تو نہیں زیادہ ہو رہے ہیں. تو بس میں نے بھی نا میں جن کے ساتھ بھی ملتی ہوں وہ انم ہم پریشان ہیں. ابھی پریشان کیوں ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ حالات اتنے خراب ہیں. کیوں حالات خراب ہیں؟ بھی جب آپ لوگوں نے اپنی خواہشات اپنی حیثیت کے مطابق سے زیادہ بڑھائی ہوئی ہیں تو ڈیئر آپ پریشان رہیں گے. تو بس یہ ہوتی ہے کہ امید اچھی لگانی چاہیے، بڑی بڑی امیدیں لگانی چاہیے، خواہشات بھی بڑی کریں مگر اپنے ہسبینڈ کو تنگ مت کریں، اپنے گھر کے ماحول کو خراب نہ کریں. تو بس میں یہ بات کروں گی. اور الحمدللہ میں آپ کو اپنے بارے میں یہ بھی بتاؤں کہ جیسے ایک پرفیکٹ ہاؤس وائف بننے کے لیے لازمی نہیں ہے کہ آپ گھر کے سارے کام مینیج کر رہے ہو، اس کی سیٹنگ کر رہے ہو، اور گھر میں آپ بالکل ایک وہ جو پرفیکٹ ہاؤس وائف ہو. اس کے ساتھ آپ کو اپنے رشتہ داروں کو لے کے بھی چلنا ہوتا ہے، سب کو لے کے چلنا ہوتا ہے. میں بھی الحمدللہ ایسے ہی کرتی ہوں. میں اپنی فیملی کو، جیسے میرے ہسبینڈ ہیں وہ میری فیملی کو، مجھے، اپنے فرینڈس کو، سب کو ایک ساتھ لے کے چلتے ہیں، اور الحمدللہ میں بھی ایسے ہی کرتی ہوں. میں بھی اپنی فیملی کو، اپنے سسرال کو، کوئی دکھ سکھ ہو، کوئی چیز ہو، فوراً وہاں پہ جانا، ان کے ساتھ پوچھنا، تب جا کے آپ پرفیکٹ بنتے ہو، تب جا کے آپ کی زندگی میں سکون آتا ہے. اگر آپ یہی سوچتے رہو گے نہیں اس نے میرے ساتھ یہ کر دیا، میں نے بھی اس کے ساتھ یہ نہیں کرنا، تو کیا ہے آپ خود پریشان ہو، اگلے بندے کا کچھ نہیں جا رہا، آپ خود گناہ گار ہو رہے ہو، خود پریشان ہو رہے ہو. تو میں کہتی ہوں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ اپنی لائف سے بالکل ختم کر دیں. میرے اوپر بھی گزری ہیں، اس لیے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، تاکہ مجھے بھی میری مما نے سمجھایا، مجھے بھی سب نے سمجھاتے تھے کہ اس طرح نا چھوڑو ان چیزوں کو. تو اللہ کا شکر ہے یہ ہر انسان کی لائف میں یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹ، چھوٹی چھوٹی چیزیں آتی ہیں، تو تھوڑا سا چینج ہونا چاہیے. بس نماز قرآن پڑھتے ہیں نا ہم، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نا ہمیں یہ اچھی اچھی چیزیں آ جاتی ہیں الحمدللہ. اور آپ میرا یہ فل ولاگ بھی دیکھ رہے ہوں گے، یہ میں نے آپ کے ساتھ پورا گھر الحمدللہ ماشاءاللہ سے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ جب فل کمپلیٹ ابھی یہ بن رہا ہے، فل یہ کمپلیٹ ہو جائے گا تو فل اس کا ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور ایان یہاں پہ جا کے، بچے یہاں پہ جا کے اتنا مزہ کرتے ہیں کہ بس میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اور دیہات کی زندگی میں اتنا زیادہ سکون ہے نا کہ شہر کی زندگی میں آپ جتنی مرضی آپ کے پاس سہولتیں ہیں نا، میں کہتی ہوں وہ زیرو ہیں. یہ جو ولیج کی زندگی ہے نا، لائف ہے، بہت کمال کیا، بہت بڑی پرسکون لائف ہے، بہت اچھے لوگ ہیں، بہت ہی مزہ آتا ہے، بہت ہی زبردست ہے، اور دل خوش ہو جاتا ہے. اب 3 دن کے بعد میں وہاں سے وہاڑی سے آئی ہوں ملتان، اور آپ کی سوچ نہیں ہوگی، مجھے لگتا ہے جیسے میں کہیں باہر کے کسی ملک میں پھر کے گئی، ایسے مائنڈ ریلیکس ہے بالکل الحمدللہ. اور انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ بھی لوگ آپ کے ساتھ ریسیپیز اچھی سے اچھی شیئر کرتی رہوں گی. اور بس اب بھی اچانک، اور میں کوئی پوسٹ بھی نہیں لگا سکی کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ ابھی میں جا رہی ہوں کہیں. تو اور جن کے ولاگز میں نے نہیں دیکھے بالکل بھی وہ پریشان ہو انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ میری نیچر نہیں ہے کہ
جو میرا جیسے جو مجھے سپورٹ کر رہا ہے میں اس کو سپورٹ کروں گی، جو نہیں کر رہا وہ نہیں کروں گی. نہیں، میں نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ پہ امید رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی انسان کو کامیاب کرنے والے ہیں. انسان نہیں کرتا انسان کو کامیاب، اللہ کرتے ہیں. تو الحمدللہ مجھے اپنی اللہ کے ذات پہ بہت زیادہ یقین ہے کہ جب میرے حق میں بہتر ہوگا تو اللہ کا شکر ہے، میرا واچ ٹائم بھی کمپلیٹ ہو جائے گا. جب بہتر ہوگا، اگر 1 سال میں ہونا ہوگا تو وہ ہو جائے گا، اگر نہیں تو لیٹ ہو جائے گا، کوئی بات نہیں. تو اوکے جی، اللہ حافظ. اب کل ملتے ہیں نیو بلاگ میں. اوکے جی، اللہ حافظ، بائے بائے.